مقرر کی, وہ دنیا اور آخرت میں لعنت مقرر کی. اب تھوڑا فرق سمجھا دیتا ہوں. اگر کوئی مسلمان مسلمان کو اذیت پہنچائے, مسلمان ایک مومن شخص کو مسلمان کو اذیت پہنچائے, والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات, اور جو لوگ مومن مردوں اور مومن عورتوں کو اذیت پہنچاتے ہیں, بہت عورتوں کو مردوں کو مسلمانوں کو اذیت پہنچاتے ہیں, فرمایا فقد احتملوا بہتانا و اثما مبینا, انہوں نے بڑا بہتان لگایا اور کھلے گناہ کا بوجھ اپنے سر لے لیا. اب ذرا فرق دیکھیے, اذیت کا لفظ ایک ہے, یؤذون اللہ و رسول, جو اللہ کے رسول کو اذیت دیتے ہیں, اور مؤمنین کے لیے بھی فرمایا یؤذون المؤمنین والمؤمنات, جو مسلمان عورتوں اور مردوں کو اذیت دیتے ہیں. اذیت دینے کا عمل ایک ہے, مگر رسول کو اذیت اور مؤمنوں کو مسلمانوں کو اذیت, دونوں میں فرق یہ ہے کہ مسلمانوں کی اذیت کو کہا کہ اس نے کھلا گناہ لے لیا, بہتان اور کھلے گناہ کا بوجھ اپنے سر پہ لے لیا. مسلمانوں کو اذیت دینے کے لیے یہ سزا دی, آگے پھر سزا الگ ہے, مگر فرمایا کہ اس نے گناہ کبیرہ کیا, اور جس نے رسول کو اذیت دی اس کو اس سے جدا کر دیا. تو پتہ چلا کہ یہ اللہ کی تقسیم اور اس کے فارمولے کے خلاف ہے, رسول کو مسلمانوں کی طرح عام مسلمان سمجھنا, یا اپنا بڑا بھائی سمجھنا, یا اپنے جیسا سمجھنا, یا اپنوں میں سے بڑے جیسے کی تکریم کرنا. رب الکائنات نے مومنوں کا ذکر کرنے کے لیے آیت الگ وارد کی, رسول کی اذیت کے لیے آیت الگ وارد کی. اس نے کہا مومنوں کو اذیت دی تو کھلا گناہ کیا, اور اگر رسول کو اذیت دی تو لعنت ہو تم پر دنیا اور آخرت, اور ذلت انگیز عذاب ہے, وعد لهم عذابا مہینا. تو آپ نے دیکھا کہ اذیت دینا, تکلیف دینا رسول کا اللہ کے ہاں کچھ اور ہے, اور مومنوں کا ان کو اذیت دینا اللہ کے ہاں, مومنوں کو اذیت دینا گناہ کبیرہ ہے, رسول کو اذیت دینا گناہ کبیرہ نہیں, کفر ہے, ارتداد ہے, ذلت انگیز عذاب ہے, اور دنیا اور آخرت کی لعنت ہے. یہ تو تصور باز لوگ واقعہ کربلا کی بحث کرتے ہوئے اس قسم کی آیات اور دلائل لاتے ہیں کہ جو کسی مومن مرد کو قتل کرے تو اس کے لیے اتنا عذاب ہے, تو یزید نے اور یزید کی لشکر نے امام علی مقام اور اہل بیت اطہار کو شہید کیا, قتل کیا, تو اتنا بڑا گناہ اٹھایا, وہ فاسق اور فاجر ہو گئے. گویا وہ امام علی مقام اور اہل بیت اطہار کی اس انداز کی شہادت کو یؤذون المؤمنین والمؤمنات کے ذیل میں شامل کرنا چاہتے ہیں. اس سے بڑی جہالت, اس سے بڑا خبث, اس سے بڑی اہل بیت سے عداوت کوئی نہیں. اگر آپ کسی لاہور پر خدا نخواستہ کوئی حملہ کر دے, اور یہاں حملہ کر کے 100 200 400 آدمیوں کو ماشاء اللہ مار دے, کراچی پر حملہ کر دے, لندن پہ ہو جائے, تہران پر ہو جائے, بغداد پر ہو جائے, القدس میں ہو جائے, دہلی میں ہو جائے, دنیا کے جتنے مبارک مقامات, مقدس مقامات, مسلمانوں کے شہر ہیں, کہیں بھی ظلم ہر جگہ ظلم ہے, ظلم ہر جگہ ظلم ہے. جہاں بھی کوئی کسی کو مارے, خوف و ہراس پھیلائے, ظلم کرے, وہ گناہ کبیرہ ہے, اس کے لیے سزا ہے, عذاب ہے. مگر وہی عمل اللہ پاک نے, حضور نے فرمایا وہی عمل جو کسی شہر کے مسلمانوں یا انسانوں سے کرے تو ظلم ہے, اس کا گناہ ہے, اس کی سزا ہے, مگر وہی عمل صرف اہل مدینہ سے کرے تو آقا علیہ السلام نے اہل مدینہ کو سزا کے معاملے میں اس عمل کو جدا کر دیا باقی شہروں کے لوگوں سے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ
روایت کرتے ہیں. اور حضرت سعد بن ابی وقاص روایت کرتے ہیں, حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں, مختلف بہت کثرت کے ساتھ یہ حدیث آئی. حضور علیہ السلام نے فرمایا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولا يريد احد اهل المدینہ بسوء الا عذابه الله في النار ذوب الرصاص او ذوب الملح في الماء. جو شخص اہل مدینہ کے ساتھ برائی کا صرف ارادہ کرے, ایک تو ہے من اخاف اہل المدینہ, جو اہل مدینہ کو خوف زدہ کرے, بولیے جو اہل مدینہ کو خوف زدہ کرے. اور دوسری حدیث میں فرمایا جو شخص اہل مدینہ سے اراد اہل المدینہ بسوء, اہل مدینہ سے برائی کا ارادہ کرے, اللہ تعالیٰ اسے دوزخ میں اس طرح ڈال کر پگھلا دے گا جیسے آگ میں سیسا پگھل جاتا ہے یا پانی میں نمک پگھل کے ختم ہو جاتا ہے. کیا یہ حکم ساری کائنات کے شہروں میں سے کسی اور شہر کے مکینوں کے لیے بھی ہے؟ میں آپ کو خاص نکتہ بتا رہا ہوں کہ جو شخص اہل لاہور سے, اہل کراچی سے, اہل بغداد سے, اہل فلسطین سے, اہل کشمیر سے صرف برائی کا ارادہ ہی کرے تو اللہ اس کو دوزخ کی آگ میں اس طرح پگھلا دے گا جیسے سیسا آگ میں پگھل کے یا نمک پانی میں پگھل کے ختم ہو جاتا ہے. ایسا کوئی حکم ہے قرآن میں اسلام میں؟ کیا انسان سب برابر؟ یہ برابر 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 کرنے والے جن کو جنہوں نے برابری کا نام سنا ہے اس برابری کی حقیقت کو نہیں جانا. یہ کیا ہے برابری؟ انسان سب برابر ہیں, سب برابر ہیں. ہر انسان کا قتل اگر برابر ہے, ہر انسان کو اذیت دینا برابر ہے, تو سادہ سا سوال ہے اگر کوئی دنیا کے کسی شہر کے مکینوں کے ساتھ برائی کا ارادہ ہی کرے تو کیا اس کی سزا شریعت میں یہی ہے؟ جی نہیں ہے نا. تو اہل مدینہ کی یہ ہے, فرق کر دیا نا. تو ہر جگہ برابری نہیں چلتی, کہیں فرق بھی چلتا ہے. اچھا یہ تو ایک بات. اب میں اس سے آگے چلیے, میں متفق علیہ حدیث بخاری مسلم کی ایک اور کوٹ کر رہا ہوں. انس رضی اللہ عنہ, انس روایت کرتے ہیں عن النبی قال المدینہ حرم من قضاء الى قضاء لا یقطع شجرها ولا یحدث فیها حدث من احدث فیها حدثا فعلیہ لعنۃ اللہ والملائکۃ والناس اجمعین ولا یقبل اللہ منہ یوم القیامۃ صرفا ولا عدلا. فرمایا مدینہ شہر کے درخت بھی نہ کاٹے جائیں, میرے شہر مدینہ کے درختوں کے گلے پر بھی چھری نہ چلائی جائے, میرے شہر مدینہ کے درخت بھی نہ کاٹے جائیں, نہ اس میں کوئی فتنہ بپا کیا جائے, نہ فتنے کا کام ایجاد کیا جائے. سو ایسا کرنے والے پر اللہ کی, فرشتوں کی اور تمام انسانوں کی قیامت تک لعنت ہے. متفق علیہ حدیث. اور فرمایا جو مدینہ والوں کو تنگ کرے گا یا ظلم کرے گا قیامت کے دن اس شخص کی زندگی بھر کا نہ کوئی فرض قبول ہوگا نہ نفل قبول ہوگا, اس کی عبادتیں رد ہو جائیں گی. صرف جس نے مدینہ شہر کی بے حرمتی کی, جس نے مدینہ شہر کی بے حرمتی کی اس کی سزا یہ ہوگی. پیدائش میرے آقا کی مکہ کی ہے,